अस्सलाम वालेकुम। GM एक्सप्लोरर चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, हम यख तंगे पॉइंट से वापस आ गए हैं। अभी हम जो है तहसील अलपोरी की तरफ जो है गामजन हैं। यहाँ पर हमने अपने बकाया जितने भी बाइकर थे उनको इकट्ठा किया और फिर चल पड़े अलपोरी की तरफ। अलपोरी एक बहुत ही खूबसूरत और चश्मों से माला माल एक कह दें कि छोटा सा कस्बा है। तहसील है ये ज़िला शांगला की, और बहुत खूबसूरत इलाका है। यहाँ रास्ते में आपको हज़ारों कह दें कि पॉइंट मिलेंगे, जिनमें चंद एक काबिल ज़िक्र हैं, जिसमें बुरुज बांडा, कुंडवा टॉप और कह दें दश्ते लैला, बलकानी, शाहपुर, ये सारे इस इलाके का हुस्न है। तो दोस्तों, मैं अपने नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करता हूं कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और घंटी के बटन को प्रेस करें। कुदरत के हसीन खित्तों में से ये एक खित्ता है। यहाँ पर देखें आपको नज़र आएगा हरियाली की भरमार है, और चारों तरफ हरे भरे दरख्त, और कह दें कि मीठी बोलियां बोलने वाले परिंदे और मीठा और ठंडे पानी के चश्मे होंगे। ये दोस्तों, हम एक जगह ठहर गए थे। ये कह दें कि ठंडा और मीठे पानी का चश्मा आपको दावत नज़ारा दे रहा है कि आप इस इलाके को ज़रूर विज़िट करें। ये यहाँ पर हमने अपनी बाइकों को थोड़ी रेस्ट भी करवाई। ये अलपोरी से चंद किलोमीटर पीछे शांगला टॉप की तरफ ये मकाम है। नाम तो इसका कोई नहीं है, बस आबशार की वजह से इसकी खूबसूरती में और इजाफा हो गया है। चश्मे से थोड़ी देर हम चश्मे पर ठहरे इधर आबशार पर, और उसके बाद आगे चल पड़े अलपोरी की तरफ। ये देखिए कितना खूबसूरत रास्ता है दोस्तों। ये जो ख्वाजा खेदा से शांगला पास निकलता है, ये एक तरफ से बशाम जा मिलता है, और दूसरी तरफ से ये कह दें कि शायरा रेशम, जिसे सिल्क रोड, कुराकरम रोड भी कहते हैं, और कलाम रोड, इन दोनों को आपस में मिलाता है। तो आप अगर अलपोरी आना चाहें तो आप मनसेरा, एबटाबाद, हरीपुर, कह दें आगे बटग्राम, थाकोट से होते हुए बशाम, और वहाँ से आप शांगला पास के ज़रिए कह दें कि पहुँच सकती हैं अलपोरी में और शांगला टॉप पर। वहाँ से आप होते हुए ख्वाजा खेदा, अगर आप फिर ख्वाजा खेदा से कलाम रोड पे आप पहुँच जाएंगे तो वहाँ से आप सवात, मंगोरा और बहरीन और आगे ओशू, कलाम, इन इलाकों में भी जाना चाहें तो आप जा सकते हैं। और अगर आप इसी रास्ते से आते हैं आगे खंजराब की तरफ,
تو آپ بشام سے آگے جو ہے داسو، کوہستان کا علاقہ، پٹن، کومیلا، اس طرح آگے یہ سیدھی شاہراہ ریشم جو ہوتی ہوئی بلخ آتی ہوئی خنجراب اور اس سے آگے چائنا میں داخل ہو جاتی ہے۔ یہ جی ہم الپوری پہنچ گئے ہیں۔ یہاں پر آپ نظارہ دیکھیں آگے تحصیل الپوری کا کہ پہاڑوں کے دامن میں خوبصورت وادی جو ہے وہ بنی، یہ الپوری ہے۔ یہاں پر برف باری بھی ہوتی ہے، مارچ تک برف باری جاری رہتی ہے، اور یہاں کے لوگ اتنے مہمان نواز ہیں کہ دوستو ہم آپ کو اپنا ایک واقعہ بتاتے ہیں کہ جب ہم الپوری کے مین بازار میں پہنچے تو وہاں پر ایک ویسے ہمیں کہہ دیں کہ ایک لڑکے سے ہم نے کنڈاؤ ٹاپ کا ایڈریس پوچھا تو اس نے کہا جی بالکل مجھے پتہ ہے، لیکن پہلے آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں، میرے ساتھ کھانا کھائیں، چائے پئیں۔ تو ہم نے کہا بھی نہیں، ہمارے پاس ٹائم کم ہے، لیکن اس کا جتنا ہمارا انکار بڑھتا گیا اس کا اصرار اتنا ہی زیادہ بڑھتا گیا۔ تو خیر ہم اس کے ساتھ چلے گئے، وہ ہمیں اپنے گھر لے گئے۔ آفاق نام ہے بھائی کا، اسلام آباد یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں لیکن آپ رہنے والے ادھر کے ہیں۔ الپوری میں دوستو آپ کو ہر طرح کی سہولت ملے گی۔ یہاں پر کہہ دیں کہ آپ کو ٹیلی نار اور زونگ، یہ اس کے سگنل جو ہیں آسانی کے ساتھ آتے ہیں، باقی جو نیٹ ورک ہیں وہ ان کے سگنل کمزور ہیں۔ تو اس لیے اپنے جب آپ اس علاقے میں آئیں تو ٹیلی نار اور سے کہہ دیں کہ زونگ، ان دونوں کی سم ضرور ساتھ رکھیں۔ تو ہم آفاق بھائی کے گھر چلے گئے، جو آپ ہماری پچھلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ہمیں گھر دے کے ہماری کس طریقے سے مہمان نوازی کی۔ اس کے بعد ہمیں وہی بھائی جو ہے کنڈاؤ ٹاپ، اپنی بائک انہوں نے نکالی اور کنڈاؤ ٹاپ تک ہمارے ساتھ گئے۔ وہاں پر کہہ دیں کہ ہماری ایک ٹی پارٹی انہوں نے کی اور ہمارا سامان انہوں نے خود کندھوں پہ اٹھایا۔ تو مہمان نواز لوگ ہیں، بلکہ انہوں نے مجھے ایک اور بات بھی بتائی کہ یہاں پر جو ہیں لوگ ہوٹل میں بہت کم ٹھہرتے ہیں اور مہمانوں کو زیادہ تر گھروں میں ٹھہراتے ہیں۔ یہ ہم کہہ دیں کہ ادھر چوک پہ پہنچ گئے ہیں پوری میں، تو یہیں سے ہم نے ایڈریس پوچھا تھا۔ تو وہ نیکسٹ ویڈیو میں اس بھائی کی ہم آپ پکچر بھی اور آپ کو ویڈیو بھی دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت، یہاں اوپر بلندی پہ پل بنا ہوا ہے اور نیچے خوبصورت چشمہ جا رہا ہے۔ تو میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ شانگلہ کو ضرور ایکسپلور کریں۔ یہاں بہت پیارے مناظر ہیں، قدرت کے بہت حسین نظارے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں آپ کو کنڈاؤ ٹاپ، دشت لیلہ، اس کے انتہائی خطرناک، ہمارے بائکر کا حوصلہ تھا جو اوپر پہنچے۔ جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا جا چکا ہے کہ بائک کا چین لاک ٹوٹ گیا اور ہم پیدل واک کرتے ہوئے پہنچے۔ تو ابھی ہم اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔